السلام علیکم وطین و زہد کیسے ہیں پنجابی جبانا جناب والا مرپری پٹواری اچھا اگر وقت نے مطلب سے جناب ڈیٹ دیا جناب ڈیٹ ہے 8 تاریخ بدھوار دن جناب یاد ہے 2020 جناب والا جڑا شاہ صاحب جناب بیٹھے ہوئے نال سب السلام علیکم جی الحمدللہ جانی مانی شخصیت سب جانتے ہیں اور جناب والے ان سے بھی اونچی جانی مانی ہمارے پیر صاحب جناب والا مرشد جناب والے ادریس بھائی اور ان کو تو کون نہیں جانتا چلو بس ابھی بیٹھ کر کھائیں پیئیں گے ہوں پھر جناب خاصا پیسا ڈڈیار بھی جناب بیٹھے ہوئے ہیں اس ویلے دوبارہ بھی یہ ساری پارٹی جناب والا ڈڈیار بھی بیٹھے ہوئے ہیں رام نال ہوں خاصا پیسا جناب کھائے پیتے پھر اینڈ پھر گھر چلے بس جبلا شاہ صاحب کچھ فرمائیں گے جی کچھ نہیں جناب شریف کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا سب فنا حضرت کا زبانوں پر سخن رہ جائے گا بس رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ ایمان تازہ کری شاہ صاحب ماشاء اللہ بڑی خوشی ہے ایمان تازہ فرما رہی ماشاءاللہ جی ساری خوش نصیب بھی کہ ڈڈیال اچھا بلا شاہ صاحب نے تے اگے ایک دوست ہوں لیکن الحمدللہ بھائی ادریس ہوئی ہوئے کہ ماشاءاللہ جی شاہ صاحب نے آواز ماشاءاللہ بڑی خوبصورت آواز ہے اللہ تعالی مزید برکتاں عطا فرمائے سونا بستا رہے ڈڈیال سن ضرور Bye.
جی ناظرین کہہ دے سارے برا آسانی گل سنتی ہے لیکن میں تھوڑی جی گل کراں کیونکہ ڈڈیال اگے بھی اساں اچنے رہے ہاں لیکن بڑی محبت دینے رہے انگلینڈ اتنے ڈڈیال نے لوگ لیکن ہوں الحمدللہ تعالیٰ نے فضل و کرم نال قبلہ شاہ صاحب بھی دوست سارے بڑے اچھے نے اگے بھی نال دو کلاس فیلو بھی رہے اس بعد اچھے تعلقات بھی ہیں اچھی دوستی بھی ہے لیکن یوٹیوب نے ایک بڑا اچھا اسیں کی دوست دیتا بھائی ادریس سارے اگر یوٹیوب نے دنیا نے استاد آخان تو میں غلط نہیں ہونے اگر کوئی بھائی ادریس صاحب سے گل کرو جی جی رحیم بھائی شرمندہ کرنے ہو تم بار بار بائی تے نہ اسا بھی اجے سیکھنے نہیں عمر وچ ہی ہاں جڑا ہے استاد تد کو نہیں آجا اسا نہ لیکن کہیں گے تساں گے تھا تکی کے لوگ کافی لوکاں جڑا نا کافی جڑا نا میں کہ تکن کے اتنے لوکاں کی شعور نہیں سی لیکن الحمدللہ جلا تساں اپنا ڈڈیال ٹی وی کیتا اس تو بعد الحمدللہ تعالی نے فضل و کرم نال اج ہر بندہ بندہ جڑا نا جڑے یوٹیوب خاص طور آزاد کشمیر نے بندے یوٹیوب تو دور سن لیکن الحمدللہ تساں کی تکی کے تساں ایک چراغ بنتے ہو جس نے تمہیں چار طرف ہی روشنی گئی ہے تو الحمد للہ اس روشنی نے ہر طرف سارے چکسواری نے اندر بھی اتنے ڈڈیال بھی اندر بھی جڑے نے کافی چیلنج بڑھیں گے تساں کی تکی کے بس یہ کوشش تھی کیونکہ ظاہر ہے کہ جڑا نیکسٹ دور اچھنا اس میں پتہ ہے کہ بڑا فاسٹ ہے یہ میڈیا نہ دوری ہے جی کچھ سمجھو اگلی جی جنگا وغیرہ بھی ہوتا نا یہ کچھ ہی ہوتا نہیں نہ بھری لہٰذا اصل کو چیز نہیں ہے تمہیں پتا کیونکہ میں جس ٹائم بنایا نا اس ٹائم چیک کیا کہ آزاد کشمیر لائک کوئی چیز سرچ کرو ملنی ہی نہیں سی ہے بالکل اس وجہ سے پھر اصل ہے کہ اصل بنایا پھر جب سارا سسٹم ہوا ایسا ڈیولپ ہوا اصل تکیا کہ ٹھیک ہے پھر اصل ہو رہا دوستوں کے مشورہ دیتا انہوں نے اس نے پر عمل کیا تو کچھ آدھا اپنے آپ ہی بنائی کہ پھر جتنے حد تک کوئی ساری اصل سپورٹ کی بالکل احسان صاحب کیونکہ پچھلے بلاگ کی جلے بھائی ادریس چکسواڑی کیس نے مس کیا سی نے جنہوں ملاقات ہوئی ہے کیونکہ یہ تو مشک میں نا جلے اپنا ڈڈیال نہیں شروع کیا اس کو پہلے جانا سمجھی کرو میں اگر مکس استاد آئے نا ہمارے استاد بالکل جی ناظرین بہت مزہ آیا تو ان شاء اللہ عزیز بہت جلد ایک نئی ویڈیو میں مل ساں تب تک فی امان ڈڈیال کی گلیوں سے جناب اللہ آج کا ولاگ اتنی سائڈ کرنے ہیں جناب والا اے پارٹی کے ساتھ ان سب آج رہی ہیں سی یو سون نیکسٹ ٹائم